کے بارے میں علم ہے تو نگاہ اسے دیکھتی ہے نگاہ کا دیکھنا ہی دراصل علم کی بنیاد پڑھنے کا سبب بن جاتا ہے حضور خلط میں بابا اولیا رحمت اللہ علیہ مثال دے کر فرماتے ہیں کہ لکڑی کے ایک فریم میں تصویر موجود ہے لیکن کسی آدمی کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس فریم کے اوپر شیشہ بھی لگا ہوا ہے تو شیشے کی موجودگی کے باوجود آدمی کی نظر سے نگاہ سے آئینہ یہ شیشہ آگا ہو جاتا ہے اس کی مثال بڑی بڑی دکانوں اور بڑے بڑے شو روم میں شفاف آئنوں سے بھی ملتی ہے ایسا اکثر ہوتا ہے کہ ایک آدمی تلمی کے ساتھ دروازے میں داخل ہوتا ہے اور شیشے سے ٹکرا جاتا ہے اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ علمی حیثیت سے وہ بندہ یہ نہیں جانتا کہ دروازے میں صاف شفاف آئنا لگا ہوا ہے اس کے برف اگر ہمیں یہ علم حاصل ہے کہ تصویر کے اوپر آئنا بھی لگا ہوا ہے تو ہم اس تصویر کو دیکھنے کا تذکرہ اس طرح کریں گے کہ ہماری نگاہ کے دیکھ رہی ہے ہیرو سیما ہی پر ایٹم بم مارا گیا اس کے اثرات اتنے شدید ہے کہ پہاڑ دھوئے کی شکل اختیار کر گئے لوگوں نے دیکھا کہ پہاڑ موجود ہے لیکن جب چھو گیا تو وہاں دھوئے کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا بات وہی ہے کہ لوگوں کے لیے یہ بات نہیں تھی کہ کوئی ایسا ہتھیار بھی ہو سکتا ہے جس کی طاقت نے جس کی شدت نے پہاڑ دھواں بنا دیا تیسری مثال ہوں کے پہلے لوگوں کے وہ نہ سن سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں نکاح کی حیثیت میں جس قدر معلومات ہوتی ہیں کسی مناسبت سے ان کی صلاحیت سے بیدار ہو جاتی وہ جو کچھ دیکھتے ہیں اس کو محسوس کرتے ہیں لیکن اس کی تشریح نہیں کر سکتے گونگے بہرے بچے ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں ماحول سے ہیں. لیکن چونکہ ان کی علم محدود ہے اس لیے ان کا علم بھی محدود رہ جاتا ہے. یہ بنا کہ نگاہ ہو, سننا ہو یا چھونا ہو وہ سب علم کی راہ ہیں اور دیکھنے سننے چھونے محسوس کرنے میں علم ہی رہنمائی کرتا ہے اگر کسی آدمی نے زندگی میں کبھی پتھر نہ دیکھا اور اس کے علم میں لائے بغیر پتھر اس, <سيح> پتھر اس کے سامنے رکھ دیا جائے اور اس سے کہا جائے بتایا کیا چیز ہے وہ کچھ بھی نہیں بتا سکتا اس لیے پتھر کے متعلق اس کا علم نفی کا درجہ رکھتا ہے لیکن اگر پتھر کے بارے میں اس کو کو علم ہے تو پتھر چھونے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی وہ صرف دیکھنے کے بعد پتھر کے بارے میں اپنی معلومات کا اظہار کر دے گا کو بتائیے کہ اگر پہلے سے کسی چیز کا علم نہیں ہے اس چیز کو نہ دیکھنا ممکن ہے نہ سننا ممکن ہے اور نہ چھونا ممکن ہے کسی چیز کے بارے میں علم ہی اس کا وجود ہے جب یہ بات قانون بن گئے ہر چیز کا وجود اس کا علم ہے تو پھر نگاہ بھی علم ہے پھر بھی بھی علم ہے. بھی علم ہے بات کرنا بھی علم ہے. چھونا بھی علم ہے اور انسانی زندگی کے تمام کردار ملا صرف علم ہے موجودات کے ایسے علم کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے علم حقیقت ہے موجود ہے اور لا علم اللہ موجود ہے یہ علم کی حیثیت اور علم کی تفصیلات ہمیں تعالیٰ کے منتقل ہوتی ہے. یہ وہی علم ہے اور اللہ کی وہی جباب ہے جو اللہ نے قائم ہے صحت کی پہلی موجودگی کا نام اطلاق ہے دوسری موجودگی کا نام اہم ہے تیسری موجودگی کا نام کون ہے اور ان تینوں موجودگیوں کی اجائے کے نام موجود یا مزہ رامیوں اور پیراؤں میں بیان کی گئی ہے کہ کائنات اور اجزاء کائنات اور کائنات میں موجود تمام مخلوقات اور تمام مخلوق کا بہت حیات کا پروگرام سب کا سب اللہ تعالیٰ کا علم ہے یعنی کائنات کے بارے میں اللہ کے ذہن میں اللہ کی اپنی مرضی سے ایک پروگرام بنا اور اللہ نے جب اس پروگرام پر عمل درامد کا ارادہ کیا تو اس دنوں کو جو علم اللہ تعالیٰ کے ذہن میں کائنات سے موجود تھا حرکت دی اور یہ حرکت کن کے الفاظ سے شروع ہوئی جب اللہ تعالیٰ رب نے اپنے ذہن میں کائنات سے متعلق پروگرام کو متحد کرنا چاہا تو کن فرما دیا اور یہ سارا پروگرام میں شروع ہونے لگا آج کے دور میں اس کی مثال آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جاتی ہے ہم اگر اللہ کے ذہنی پروگرام کو ایک فلم کا نام دے دیں اور اس فلم کو نشر کرنے والی روشنیوں کو کن قیاس کر لیں تو اس بات کو آسانی کے ساتھ اس طرح سمجھا جا سکتا ہے کہ اللہ کے ذہن میں کائنات کی موجودہ فلم اس وقت نشر ہو گئی جب کن کا سوئچ آن ہو گیا یہ پروگرام کیا ہے کتنے عرصے تک قائم رہتا ہے اس پروگرام کو کن کن مرحل سے مددنا ہے اور اس بنگرام میں کتنے افراد, افراد کائنات میں شامل ہیں اور کن اور کل کن افراد کو کیا کیا کام کرنے ہیں یہ سب اللہ کا علم ہے جب اللہ نے اپنے علم کا اظہار کیا تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ اللہ کا اپنا زین اللہ کے اپنے ارادے کے ساتھ حرکت میں آ گیا یعنی کائنات کا ہر براہ اللہ کے علم کا ایک مظاہرہ ہے اس علم کو بابا خلند رحمۃ اللہ علیہ نے تین حصوں میں تقسیم کیا ہے پہلے حصے کا نام اطلاع دوسرے حصے کا نام این اور تیسرے حصے کا نام کون ہے یہ دراصل اللہ کے علوم کے نظور کی درجہ بندی ہے زندگی کی ہر حصہ اور زندگی میں کام کرنے والے تمام آواز کی حیثیت ایک علم کی ہے اور یہ علم ہر اعتبار سے تین رخوں پر قائم ہے علم کا پہلا رخ یہ ہے کہ اس علم کا براہ راست اللہ کے ساتھ تعلق قائم ہو جائے علم کا دوسرا رخ یا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اللہ کا یہ علم وجود بن کر کائنات کو حاصل ہو جائے یا علم وجود بن کر کائنات بن جائے یعنی اللہ کا علم کائنات کا اجتماعی پروگرام ہے اور کائناتی اجتماعی پروگرام اس صورت میں دماغ ہے اور علم کا تیسرا حصہ نوری اور پروگرام کا علم ہے رحمۃ اللہ <سؤال> علیہ نو انسانی کو یہ ذہن نشین کرانا چاہتے ہیں کہ زندگی اور زندگی کے تمام مذاہب اور ظاہری دنیا سے تعلق رکھتے ہوں یا غیر کی دنیا سے سب کی بنیاد سب کی ساتھ علم ہے اور یہ وہی علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے آدم کو عطا کیا اور جس علم کے بارے میں فرشتوں نے دنیا سے تعلق رکھتے ہوں یا غیر کی دنیا سے سب کی بنیاد سب کی نثاط علم ہے اور یہ وہی علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے آدم کو عطا کیا اور جس علم کے بارے میں فرشتوں نے اس بات سے اقرار کیا ہے کہ ہم اس علم سے نا واقف ہیں یہ بات کئی بار وزاق کے ساتھ بیان کی جا چکی ہے کہ اللہ کا ہر علم اللہ کی ایک قسمت ہے اور اللہ تحصیف خالق کے اپنی ہر صحت میں کامل قدرت رکھتا ہے اور ہر صفت کے ساتھ ہمیشہ قدرت اور رحمت شامل ہوتی ہے جب ہم اللہ کو بصیر کہتے ہیں دیکھنے والا کہتے ہیں تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ بصیر ہونے کی صفت میں اس بات پر قدرت رکھتا ہے کہ جس کو چاہے نسارت عطا کر دے ساتھ ساتھ سماج نسارت یہ دوسرے آواز کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی صفت خالقیت کے ساتھ رحمت بھی شامل ہوتی ہے مثلا اللہ نے آنکھیں اس لیے ادا کی ہے کہ آدمی کے اندر دیکھنے لیں قدرت اور استاد پیدا ہو جائے ظاہر ہے کہ اللہ کی عطا کردہ آنکھوں میں بصیر ہونے کے ساتھ ساتھ